السلام علیکم ناظرین، آج ہم اس سنسان جگہ پہ ہیں، آج ہم جنات کے ساتھ رابطہ کرنے آئے ہیں، ہمارے پاس سے کیوں موبائل 450 ہے، اس سے ہم بات کریں گے۔ یہاں جو بھی مخلوق موجود ہے وہ آج بتا دے تمہیں کیا چاہیے، کیوں سب کو تنگ کر رہے ہو، آخر بتا دو چاہیے کیا تمہیں۔ ایک منٹ، مجھے کچھ سنائی دے رہا ہے، کیا مجھے انڈے والا برگر؟